बेस्ट रेस्टोरेंट प्रीमियर से। जो आज की मैं आपके लिए रेसिपी लेके आ रहा हूँ वो वेजिटेरियन जो हमारे कस्टमर्स हैं आउट ऑफ वर्ल्ड में, आउट ऑफ कंट्री में, उनके लिए ये जो है बड़ी ज़बरदस्त रेसिपी है। ये है दालों की एक दाल मसूर और दाल मूंग छिलकों के बगैर मसाले वाली हम तैयार करेंगे। बेहतरीन रेसिपी, सिंपल, आप इसको बनाइएगा, आप बहुत इंजॉय करेंगे। सुबह नाश्ते में, लंच में, राइस के साथ, रोटी के साथ, नान के साथ आप इंजॉय करेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त और इजी रेसिपी है। आपने इसको फॉलो करना है और बताना है कि आपको ये कैसी लगी। तो चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। तो व्यूअर्स ये देखें, ये मैंने दाल मसूर ली है। आपने दाल जब भी लेनी है तो आपने इसका मेक श्योर करना है कि ये अच्छे से साफ़ हो। साफ़ करने के बाद आपने इसको भिगोना है। तो हम इसको 2 किलो हमने दाल मसूर ले ली है और 2 किलो ही दाल मूंग जो है वो हम इसमें शामिल कर देंगे। अलग से भिगोने की ज़रूरत नहीं है, एक ही बर्तन में भिगो लें, लेकिन बस इस चीज़ का ख्याल करें कि इसमें कोई पत्थर वगैरह ना हो। आप ये देख रहे हैं एक एक दाना जो है वो कितना खूबसूरत और साफ़ सुथरा है। अभी हम इस तरह करेंगे कि इसको अच्छे से वॉश करेंगे ताकि इसके अंदर जो मिट्टी है, रेत है, वो निकल जाए। और उसके बाद इसको 2 घंटे के लिए भिगो के रखेंगे। और उसके बाद हम अपनी दाल को, बड़ी बेहतरीन दाल मूंग मसूर की जो है वो हम तैयार करेंगे। आपको बहुत पसंद आएगी। तो व्यूअर्स ये देखें, दाल अच्छे से वॉश करके ये मैंने 2 घंटे भिगो के रखी है। ये दाल जो है वो बिल्कुल नरम हो चुकी है। ये देखें, आपने इसको इस तरह से चेक करना है। ये देखें, इसको मैं प्रेस कर रहा हूँ ना तो ये 2-2 पीस हो रहा है। तो ये इसकी पहचान होती है। और ये देखें, ये दाल जो है वो बिल्कुल नरम हो चुकी है। अभी हम इसको, ये पतीला रख लिया है, इसके अंदर डालेंगे और इसको बॉयल करेंगे। ये देखें, ये पतीला जो है ये मैंने चढ़ा लिया है, साफ सुथरा पतीला है। और अब इसके अंदर ये जो दाल है वो मैं शामिल करूंगा और कुछ बेसिक स्पाइसेस हैं वो मैं इसमें ऐड करूंगा। ये 4 किलो दाल है, 2 किलो दाल मसूर, 2 किलो दाल जो है मूंग की। बस ये देखें, ये इसको मैंने पानी जो है और डाल दिया और जो अंदर दाल बची थी वो भी सारी की सारी इसमें आ गई है। आपने इतना पानी डालना है कि इस पे कम से कम जो है वो 2 इंच जो है दाल से ऊपर पानी होना चाहिए। ये देखें, ये तो है हमारे पास 3 टेबल स्पून लाल मिर्च, साथ 2 टेबल स्पून हल्दी और 2 टेबल स्पून नमक के। नमक आप बाद में भी डाल सकते हैं। तो हम लोग जो है वो एज पर रिक्वायर्ड जो है इसमें डालेंगे। पानी अगर आपको कम लगे तो आप इसमें और भी डाल सकते हैं, जितनी आपको जो है वो ग्रेवी चाहिए। तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर रहा हूँ ताकि अच्छे से जो है हमारी दाल जो है वो ज्यादा गाढ़ी भी ना हो और ज्यादा पतली भी ना हो। आग हमने खोल दिया और ये तीनों मसाले अब मैं इसमें शामिल कर रहा हूँ। इसको मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद इसको ढक्कन इसके ऊपर रख देंगे और इसको तकरीबन आधा घंटा हम बॉयल करेंगे। और आधे घंटे में ये दाल जो है हमारी जब गल जाएगी तो फिर उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस शुरू करेंगे। ये मैंने एक तड़का लगाएंगे, बेहतरीन जबरदस्त तड़का। इस तरह का तड़का आपके मुंह में पानी आ जाएगा कि इस तरह का तड़का कभी आपने पहले नहीं देखा होगा। ऐसा जबरदस्त मसाला जात के साथ हम दाल अपनी तैयार करेंगे कि आप जो है वो बहुत इंजॉय करेंगे। तो अभी ये मैंने प्याज डाल दिए, तकरीबन ये 250 ग्राम जो है वो प्याज है। इनको पतला पतला काट लिया है और साथ में मैं 2 से जो 3 कप है वो मैं इसमें कुकिंग ऑयल का शामिल कर दिया। और अब इसको हम सुनहरी करेंगे। व्यूअर्स ये देखें, ये काली मिर्च कुटी हुई 2 चम्मच, ये जो है वो जो है मेथी है 2 चम्मच खुश्क, साथ में ये तकरीबन 10 को पीस मोटी मिर्च साबुत, ये जीरा भुना हुआ क्रश किया हुआ है, इसको जो है वो पीसा हुआ है। और साथ में ये धनिया है, इसको भी साबुत धनिया को क्रश किया हुआ है भुनाई इसकी करके। तो ये मसाला जात है। और साथ में ये तकरीबन 150 ग्राम जो लहसुन है साबुत। और उसके बाद ये देखें, ये हरी मिर्च को काटा हुआ है पतला पतला स्लाइस, और साथ में अदरक लहसुन का पेस्ट भी है। तो ये तमाम चीजें जो हैं वो
ہمارے جو مسالہ ہے وہ اس کو تیار کریں گے, تڑکے کو تیار کریں گے اور دال کو مزیدار اور بہترین بنائیں گے, خوشبودار. ویورز یہ دیکھیں, یہ لائٹ سے جو ہے وہ براؤن ہونا شروع ہو گئے پیاز ہمارے, اور جو ہی تھوڑے سے سنہری ہوتے ہیں تو پھر اس میں ہم ادرک لہسن کا پیسٹ اور ثابت لہسن ڈال کے تھوڑی دیر اس کو فرائی کریں گے, اور اس کے بعد پھر اس میں مسالہ جات شامل کریں گے. ویورز یہ دیکھیں, یہ ہمارے جو پیاز ہیں وہ خوبصورت لائٹ سے براؤن ہو چکے ہیں. اب اس میں نے ادرک لہسن کا پیسٹ شامل کر دیا ہے, یہ دیکھیں زبردست. اور ساتھ میں یہ جب لہسن جو ہے میں نے 100 گرام ڈالا ہے ثابت, وہ بھی ڈال دیا. اس سے تو دال کا مزہ بنے گا. اور اس کو اس طرح سے آپ نے جو ہے وہ مکس کر دینا ہے. بہت ایزی ریسپی ہے, آپ اپنے مطابق اس کو تیار کریں. یہ کمرشل ریسپی میں آپ کو بتا رہا ہوں, 4 کلو دال کی آپ نے اپنے مطابق اس کو بیلنس بنا لینا ہے. اس کا جو ڈسکرپشن میں آپ کو 1 کلو دال کی جو ریسپی مل جائے گی, آپ اس کو فالو کر لیجیے گا, یا آپ اسی ریسپی کو شارٹ کر لیں. اب اس میں نے تھوڑا سا پانی شامل کر لیا ہے تاکہ جو ہمارا پیاز ہے وہ نرم ہو جائے, اور ساتھ میں جو ادرک لہسن ہم نے ڈالا ہے اور ثابت لہسن ڈالا ہے وہ جلے نہیں. اس کو تھوڑی دیر ہم اس طرح سے مکس کریں گے. اب جو ہے وہ پیاز مزید براؤن نہیں ہوں گے, اور اس کے بعد ہم لوگ اس میں مسالہ ایڈ کروں گا جو میں نے آپ کو دکھایا ہے. تمام چیزوں کو اکٹھا مکس کر دیں تو وہ بھی ٹھیک ہے, اور علیحدہ علیحدہ کریں تو وہ بھی ٹھیک ہے. تو میں اکٹھا ہی مکس کر رہا ہوں. یہ دیکھیں خوشبو, فلیور, تڑکا, کیا بات ہے جی, کیا بات ہے. دیکھیں اس کا کلر بدل گیا, اور اس کا جو رنگ ہے وہ خوبصورت رنگ آ گیا, اور دال کا جو ٹیسٹ ہے اس سے بہترین زبردست بنے گا. اب اس میں لاسٹ میں ہم جو ہے ہری مرچ شامل کریں گے جو ہم نے کاٹ کے رکھی ہے. یہ دیکھیں تقریباً 4 سے 5 ہری مرچوں کو ترچھا کاٹ لیا, پتلا پتلا. ساتھ ساتھ اس کو ہلاتے جائیں گے, اور پھر ساتھ ساتھ اس میں ہم تھوڑا سا پانی بھی ایڈ کریں گے. اس سے یہ ہوتا ہے کہ پیاز جو ہیں وہ کھڑے نہیں رہتے, پیاز نرم ہو جاتے ہیں اور پھر منہ میں نہیں آتے, اور پلیٹ میں اچھے نہیں لگتے کہ اگر پیاز جو ہیں وہ سامنے آئیں. ویورز یہ دیکھیں دال ہماری بالکل سموتھ ہو چکی ہے. یہ دیکھیں, اور یہ چیک کریں بالکل سموتھ ہو چکی ہے, اور اس میں صرف اور صرف جو ہے تڑکا ہی لگنے والا رہ گیا. تو ابھی ہم اس میں جو تڑکا بنایا ہے وہ لگائیں گے, اور اس کو پھر مکس کر دیں گے اچھے طریقے سے, تو ہماری جو دال ہے وہ ریڈی ہو جائے گی. تو اب میں اس میں یہ تڑکا ڈال رہا ہوں. یہ دیکھیں اس میں سے تھوڑا سا میں نے نکال لیا ہے پلیٹنگ کے لیے, اور یہ دیکھیں اس میں مکس ہو گیا. آگ کو چلانے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ دال ہماری آلریڈی جو ہے وہ پک چکی ہے. ابھی تھوڑا سا اس کی آگ کو تیز کریں گے اور اس کو اچھے سے اس میں مکس کر دیں گے تاکہ ہر چیز جو ہے وہ دال میں اچھے سے مکس ہو جائے. دیکھیں اس کی خوبصورتی. ویورز 5 منٹ کمپلیٹ ہو چکے ہیں, اور اب ہم اس کو جو ہے وہ ہٹائیں گے اور اس پہ ڈش آؤٹ کریں گے. ویورز یہ جو ہم تڑکے میں سے میں نے کچھ تڑکا جو ہے وہ علیحدہ سے نکال لیا تھا, تو یہ میں نے اس دال کے اوپر لگا دیا تاکہ ہم اس کو سرو کر سکیں. تو ویورز آج کی ہماری دال مونگ مسور ایزی ریسپی ریڈی ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ بہت پسند آئی ہوگی. آپ نے اس کو ٹرائی کرنا ہے, اور اس کے ساتھ روٹی, نان, پراٹھا بہت ہی اعلیٰ زبردست ٹیسٹ ہوگا. ویورز میں اس کی جو ہے وہ پلیٹنگ کرتا ہوں, اور گارنش کے لیے میں نے یہ ادرک, ہری مرچ اور دھنیا پتلا پتلا کاٹ لیا ہے, اور اس کو اب اس کے اوپر ہم لگائیں گے. اس طرح سے دھنیا ڈال دیا, اور آپ یہ ہری مرچ ڈالیں گے, اور ساتھ میں یہ ادرک. زبردست. ویورز ہماری جو دال ہے وہ کمپلیٹ ہو چکی ہے, اور آپ نے مجھے کمنٹس میں بتانا ہے کہ یہ آپ کو کیسی لگی. ویورز اس طرح کی اچھی ریسپیز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں, اور بیسٹ ویسٹرن پریمیئر میں آئیں تاکہ آپ اچھی سے اچھی جو ہماری ریسپیز ہیں اس کو انجوائے کر سکیں, اور آ کے انجوائے کریں. بہت ہی بہترین فوڈ ہے, اور ہر طرح کی کوزین ہمارے پاس ڈسکاؤنٹڈ ریٹ پہ اور بہترین سٹائل میں لیٹسٹ جو ہے وہ فوڈ اویلیبل ہے. آپ آئیں اور آ کے انجوائے کریں. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.